आखिरी पत्ता। लुमिना की धूप में नहाई वादी में जहाँ दरियाएं गुनगुनाती थी और पहाड़ नायाब क्रिस्टल से चमकते थे, मीडो वीवर्स रहते थे। उनकी बस्तियां देव हैकल कदीम दरख्तों में बनी हुई थी, जिनकी चाल सैकल शुदा एमथिस जैसी थी और वो खामोश जादू से गूंजती थी। हर बहार में ग्रेट ब्लूम लुमिना से गुजरती जमीन को शोह रंगों में रंग देती और हर खज़ां में दरख्त अपनी पत्तियां झाड़ते, एक शानदार आबशार की सूरत में, सुरही और सोने की झलक के साथ। लेकिन एक दरख्त अलग खड़ा था, विस्पर ट्री, वादी के दिल में एक कदीम बलूत, जिसके बारे में कहा जाता था कि वो नस्लों की इज्तिमाई यादों को संभाले हुए है। उसकी पत्तियां हमेशा चमकदार जुमर्दी, कभी न गिरती थी। इलारा, एक नौजवान मीडो वेवर जिसके बाल सुबह की मानद थे और रूह सुबह के सितारे जैसी रोशन, अपनी बेइंतहा तजस्सुस के लिए मशहूर थी। दूसरों के बरक्स, वो विस्पर ट्री को एहतराम से दूर से देखते थे। इलारा अक्सर उसकी फैली शाखों के नीचे घंटों गुजारती, उसकी नरम सी सरसराहट सुनती, यकीन करती कि वो बोली बसरी कहानियां सरगोशी करते हैं। उसकी दादी लायरा, जो मीडो वेवर्स में सबसे दाना थे, अक्सर मुस्कुराती और कहती, विस्पर ट्री अपने सामाइन खुद चुनती है बच्ची, शायद वो तुझ में नई कहानी देख रही है। एक खज़ां में जब दूसरे दरख्त आग की तरह रंग बदलते हुए सुकून की तरफ जा रहे थे, विस्पर ट्री पर एक अजीब चमक ज़ाहिर हुई। उसकी एक सुमुर्दी पत्ती सबसे पुरानी शाह पर नरमी और गैर मामूली रोशनी से जगमगाने लगी। वो हर दिन ज्यादा रोशन होती, जैसे उसमें एक नन्हा दिल धड़कता हो। मिडो वीवर्स जमा हुए, परेशान और थोड़े फिक्रमंद। विस्पर ट्री की पत्तियां कभी ना बदलती, ना ही चमकती। लायरा आगे बढ़ी, उनकी आंखें जानने वाली रोशनी से झिलमिलाती हुई। विस्पर ट्री ने एक याद के साझी करने का फैसला किया है, उन्होंने ऐलान किया, लेकिन ये नाजुक है, उस वक़्त की जब लुमिना को सबसे बड़े साए ने ढांपा था। ये पत्ती चाबी रखती है, मगर ये चाहती है कि एक पाक दिल इसकी कहानी समझे और वो एक बहादुर रूह इसे मुकम्मल करे। इलारा, जिसका दिल जोश और हल्की सी घबराहट से धड़क रहा था, आगे बढ़ी। मैं सुनूंगी दादी, लायरा ने कदीम जादू की वजाहत की। याद सुनने के लिए तुम्हें एक ड्यू कैचर बनाना होगा, एक बर्तन जो हालत नीयत से बुना गया हो, जो विस्पर ट्री के आंसू जमा करने के काबिल हो। पत्ती अपनी कहानी शबनम के सितारों जैसे कतरों में रोएगी, लेकिन हर कतरे में सिर्फ एक टुकड़ा होगा और वो जमीन को छूने से पहले पकड़ा जाना चाहिए, वरना याद हमेशा के लिए मिट जाएगी। इलारा ने दिन गुजारे सूरज से नहाए मैदानों में, टोकरियां बुनते नहीं बल्कि नियत बुनते हुए। उसने चांदनी से चमके हुए मकड़ी के रेशे, सूती हुई सन बीटल्स की जलमलाते परों और गुलाब ब्लूम फलों की पंखुड़ियां जमा की। मरकूज दिमाग और नरम उंगलियों से उसने एक छोटा नफीस जाम बनाया। वो ज्यादा कुछ नहीं लगता था, बस चमकते धागे और पंखुड़ियां, मगर जब इसने उसे थामा तो वो इसकी अपनी उम्मीदी जादू से मध्यम तौर पर धड़कता था। उस रात आसमान के नीचे जो हीरों के धूल से बड़ा हुआ था, इलारा ने अपना डियो कैचर चमकती पत्ती के नीचे रखा। आहिस्ता हसीन अंदाज में जमर्दी पत्ती रोने लगी। पानी नहीं बल्कि छोटे कामिल झिलमिलाते सितारों जैसे कतरे, हर कतरा गिरते हुए मध्यम धुन गुनगुनाता, दूर वक़्त की सरगोशी करता। इलारा ने मुस्तहकम हाथों और पुरअज़म दिल से हर एक को पकड़ा। वो ठंडे और जिंदा लगते थे, जैसे कैदे हवाब। जब ड्यू कैचर बढ़ गया, शबनम सितारों की रोशनी में बदलने लगी, जाम के अंदर बदलती तस्वीर बुनती रही। इलारा ने देखा एक लुमिना जो साए से गटी हुई थी, उसके रंग मदम, उसके गाने खामोश, एक भयानक कहत ने जमीन को पकड़ रखा था। और कभी गुनगुनाती दरियाएं अब गर्दो गुबार थी। मीडो वीवर्स बेजान थे, उनका जादू उम्मीद के साथ मदम हो रहा था। फिर एक कदीम बूढ़ी जादूगरनी जाहिर हुई, नरम लुमीना लोगों में से नहीं बल्कि एक दुबला सायेदार वजूद, जिसने एक हल पेश किया। एक अजीम सियाह शैडो ब्लूम जो गहरी जमीन से नमी खींच लेगा, दरख्तों को बचाएगा। याद ने शैडो ब्लूम को दिखाया, जो बड़ा और स्याह हो रहा था, उसकी जड़ें जमीन में पेवस्त, उसकी पंखुड़ियां सारी रोशनी और खुशी निगलती हुई। उसने दरियाओं दरख्तों को बचाया, मगर भयानक कीमत पर। लुमिना का शोह जादू खत्म हो रहा था, एक मदम मुसलसल दर्द में बदल रहा था।
دریائیں بہتی تھی مگر ان کا گیت غمگین مرثیہ تھا۔ پہاڑوں کے کرسٹل مزید نہیں چمکتے تھے۔ میڈو ویورز کی امتس چھال مدھم سرمئی ہو گئی تھی۔ شبنم کی آخری تصویر ایک ننھے میڈو ویور کی تھی، بمشکل ایک کومپل جس نے جرائدگی اور ایک واحد شوخ پنکھڑی توڑ لی، گریٹ بلوم سے جو مرجھا رہی تھی، ایک پنکھڑی جو معجزانہ طور پر اپنی رنگت بچائے ہوئے تھی۔ یاد وہیں ختم ہو گئی، الارا کو ایک طاقتور سوال کے ساتھ چھوڑتے ہوئے۔ اس پنکھڑی کا کیا ہوا؟ الارا جھلملاتے جام کو تھامے ایک فہم کی لہر محسوس کی۔ میڈو ویورز نے اپنے شوخی زندگی صرف بقا کے لیے دی تھی، ایک جلدی حل سے بہکائے گئے جو ان کی اصل کو چرا لے گیا۔ چمکتی پتی نے پھر دھڑکا اور لائرا کی نرم آواز اس کے ذہن میں گونجی۔ یاد نامکمل ہے الارا، وسپر ٹری نے تمہیں بھولی ہوئی غلطی دکھائی ہے مگر شفا کا راستہ تمہیں خود تلاش کرنا ہے۔ اس پنکھڑی کی گونج کو خود ڈھونڈو۔ دنوں تک الارا نے تلاش کیا، وہ قدیم جگہوں پر گئی جو کبھی شوخ تھی، اب خاموشی سے مدھم۔ اس نے سب سے پرانے درختوں سے بات کی، مرجھاتے پھولوں اور بھولی ہوئی رنگتوں کے بارے میں پوچھا۔ آخرکار اس نے سین سنگر سے رجوع کیا، ایک دیو ہیکل کرسٹل کے ساتھ جو پہاڑوں پر تھی۔ کہا جاتا تھا کہ وہ لومینا کی سب سے خالص روشنی محفوظ کرتا ہے۔ وہاں ایک چھپی ہوئی دراڑ میں الارا کو ملا، پنکھڑی نہیں بلکہ ایک چھوٹا چمکتا بیج۔ وہ ٹھیک اسی شوخ رنگ سے دھڑکتا تھا جو ڈیو کیچر کی ہوا میں دکھائی دی پنکھڑی کا تھا۔ یہ سین اسپارک سیڈ تھا، گریٹ بلوم کے سچے جادو کی آخری جھلک۔ اس بہادر قدیم میڈو ویور نے بچایا ہوا مگر وہ سو رہا تھا، اس کی روشنی مدھم منتظر تھی۔ الارا نے بیج کو اپنی ہتھیلی میں محسوس کیا، اسے سچی روشنی چاہیے تھی، صرف سورج نہیں بلکہ بے غرض امید کی اندرونی روشنی۔ اسے وسپر ٹری کی یاد کا سبق یاد آیا، شیڈو بلوم کے تیز حل نے ان کی اصل چھین لی تھی۔ حل کوئی اور بڑی بیرونی جادو نہیں تھا بلکہ وہ لومینا کے اندر سے ہونا تھا۔ وہ وسپر ٹری لوٹی، چمکتا بیج ہاتھ میں پکڑے ہوئے۔ لائرا نے اس کا استقبال کیا، ان کی آنکھیں توقع سے بھری ہوئی تھی۔ سچی روشنی کا بیج، میں دیکھ رہی ہوں، لائرا نے بڑبڑایا، مگر تم اسے کیسے جگاؤ گی؟ الارا نے وسپر ٹری کی آخری چمکتی پتی کی طرف دیکھا جو اب بھی نرم دھڑک رہی تھی، پھر اپنے ہاتھوں کی طرف، سادہ بنے جام کی طرف اور سین اسپارک سیڈ کی طرف۔ اسے ایک مشترکہ گیت چاہیے دادی، اس نے کہا، ایک طاقتور گیت نہیں بلکہ مشترکہ امید اور یاد کا گیت۔ اس نے تمام میڈو ویورز کو جمع کیا، سن اسپارک سیڈ وسپر ٹری کے نیچے رکھا اور چمکتی پتی اوپر۔ الارا نے گانا شروع کیا، وہ کوئی قدیم ترانہ یا طاقتور منتر نہیں تھا، یہ ایک سادہ دل سے نکلا ہوا نغمہ تھا جو اس نے بچپن میں گنگنایا تھا۔ لومینا کی روزمرہ خوبصورتی سے بھرا ہوا، نئی گھاس پر سورج کی گرمی، دوستوں کی ہنسی، بیری ڈیو کا ذائقہ۔ شروع میں صرف الارا کی آواز فضا میں گونجی لیکن آہستہ نرمی سے دوسرے شامل ہونے لگے، لائرا کی دانا آواز، پھر نوجوان بننے والوں کی صاف آوازیں، پھر بزرگوں کی گہری ہمہماتی آوازیں۔ یہ ایک مشترکہ یادوں کا گیت تھا، سادہ خوشیوں کا، ان کی زمین اور ایک دوسرے سے فطری رشتے کا۔ یہ وہ گیت تھا جو وہ حقیقت میں تھے، نہ کہ کون سا جادو وہ قابو کر سکتے تھے۔ جب گیت بلند ہوا، سن اسپارک سیڈ چمکنے لگا، ایک چمکتی روشنی سے۔ اس کی روشنی وسپر ٹری کی جڑوں میں پھیل گئی، قدیم بلوت کو جگاتے ہوئے۔ وہ وہاں چمکتی پتی اپنی ستاروں جیسی روشنی کو ڈیو کیچر میں نہیں بلکہ اوپر فضا میں چھوڑنے لگی۔ اچانک لومینا میں شوخ رنگوں کی ایک لہر دوڑ گئی، میڈو ویور گڑھوں کی امتس چھال پھر سے جگمگانے لگی، دریائیں جو اب بھی بہہ رہی تھی سچے خوشگوار گیت گانے لگی، پہاڑوں کے کرسٹل کوسوں قزح کی روشنی سے دھڑکنے لگے۔ شیڈو بلوم اصلی لومینا کے جادو کی لہر برداشت نہ کر سکا، سکڑ کر زمین میں واپس چلا گیا، پیچھے صرف زرخیز سیاہ مٹی چھوڑتے ہوئے۔ سن اسپارک سیڈ اپنی روشنی چھوڑ کر زمین میں بیٹھ گیا، نئے گریٹ بلوم کو پرورش دینے کے لیے جو کبھی جھوٹی بقا کے لیے قربان نہ کیا جائے گا۔ الارا جو اب سانگ ویور کہلائی، نے سب سے گہرا سبق سیکھا، سچی طاقت بیرونی قوتوں کو قابو کرنے یا جلدی حل ڈھونڈنے سے نہیں آتی، یہ اپنی اصلیت کو یاد کرنے، سادہ خوشیوں کو پروان چڑھانے اور حقیقی رشتے قائم کرنے سے آتی ہے۔ جیسے ایک واحد روشن پتی دل کو سچی جھوٹی سے خودکشی سب سے بڑی جادو کو جگا سکتی ہے۔ لومینا پھلا پھولا، اس کے رنگ زیادہ شوخ، اس کے گیت زیادہ گہرے، ہمیشہ وسپر ٹری کی سمردی پتوں میں محفوظ یاد اور اس لڑکی کے سبب جو سننا سیکھ گئی تھی۔ اگر آپ کو بھی ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔